अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज जुम्मे का दिन था। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि जुम्मे के दिन मैं एक तलस्म लाने वाला हूँ जो 70,000 बलाओं का रुख मोड़ने वाला है, 70,000 आफतों से निजात देना दिलाने वाला है। यही वो तलस्म है जिस पर मैंने मेहनत किया था, जो मैंने अपने क्लाइंट के लिए लिखना था जुमे के दिन। तो उसकी तस्वीर लेके आज मैं आप लोगों के लिए शेयर करने वाला हूँ। तो प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, अगर अभी देखते ही ये तलस्म पसंद आ गया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ में कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आप लोगों को ये तलस्म कैसा लगा। ये तलस्म बहुत ही पावरफुल और मुनफरिद तलस्म है। इस तलस्म को ज़ोहरा के साथ में लिखा गया है, जो कि निहायत ही बेहतरीन और ताकतवर तलस्म है। मुझे अल्लाह ताला ने जिस फ़न से नवाज़ा है, मुझे अल्लाह ताला ने जिस इल्म से नवाज़ा है, मैं शुक्रगुज़ार हूँ। हमेशा अपने रब का शुक्र अदा करता रहता हूँ कि अल्लाह ने मुझे जो इल्म दिया है, मैं उस पर राज़ी हूँ। और ज़्यादा खुशी मुझे इस बात पर होती है कि मुझे जो इल्म अल्लाह ने दिया है, मुझे एक ऐसा प्लेटफ़ॉर्म मिला है जो यूट्यूब के नाम से है। मैं उसे शेयर भी करता हूँ अपने उन दोस्तों, उन बहन भाइयों के लिए जो मुसीबत ज़दा हैं, जो लाइलाज हैं, जो घरों में पड़े हैं। वो बहनें जो घरों में मुसीबत और जादू या घरेलू रंजिशों या और मसले और मसाइल की वजह से मेरे चैनल जो कि तलस्मात क़दीमी चैनल के नाम से है, इसी से इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं और अपना काम निकालते हैं। इस 2 दिन की ज़िंदगी में अगर एक रात एक बंदा आराम से गुजार ले, जो मुसीबत ज़दा हो, जो बीमार हो, जो खाला जादू मुख्तलिफ बंदिशों में घिरा हुआ हो, अगर वो एक रात आसानी से और बेहतरीन अंदाज में गुजार दे, तो हमारे लिए यही काफ़ी है। हमारा हमेशा से यही कोशिश रहा है कि आसानियाँ पैदा कर दें अपने बहन भाइयों के लिए जो मुसीबत ज़दा है, जो तकलीफ़ ज़दा है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस बात पर राज़ी हूँ और ज़्यादा शुक्रगुज़ार अपने सब्सक्राइबर्स, अपने व्यूअर्स का हूँ और ख़ासकर अपना उन बहन भाइयों का हूँ जो शेयर भी करते हैं, जो लाइक भी करते हैं, जो मेरे साथ अटैच रहते हैं और कमेंट भी करते हैं। प्यारे दोस्तों, कमेंट ज़्यादा होते हैं लेकिन मैं फिर भी तमाम कमेंट देखता हूँ, तमाम बहनों भाइयों का कमेंट देखता हूँ और कभी-कभार नंबर मिलते ही या वक़्त मिलते ही उनको जवाब भी देता हूँ। क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे फैमिली मेंबर्स हैं, यही वजह है कि मैं वो तलस्मात जो मेरे सीने के राज़ होते हैं, वो उनके साथ शेयर करता हूँ ताकि वो भी इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, अगर आप लोग अमलियात करते हो, आमिल हो, तो आप कोशिश कीजिएगा कि तलस्मात क़दीमी चैनल के जो भी तलस्मात है, इन्हीं से इस्तिफ़ादा हासिल कीजिएगा और जो क्लाइंट, जो मरीज़, जो साइलीन आपके पास आते हैं, उन्हें तलस्मात क़दीमी चैनल के ही अमलियात व तलस्मात दीजिएगा। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि ये सब ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात है। दूसरा, ये इस्तेमाल करते साथ ही काम स्टार्ट कर देता है, जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर और मुजरब होते हैं। तो प्यारे दोस्तों, शेयर ज़रूर कीजिएगा इन तलस्मात को और साथ में सब्सक्राइब कीजिएगा तलस्मात क़दीमी चैनल। ला साथ में बटन भी दबाइएगा ताकि हर नए आने वाले बेहतरीन मालूमाती वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये तलस्म जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, जुम्मे के दिन का ये तलस्म मैंने ज़ोहरा के साथ में बनाया है। ये तलस्म हर किस्म की तकलीफ़, हाजात, अपने हर किस्म के हाजात पूरा करने के लिए बनाया गया है।
آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا، آپ کے دل میں جو بھی حاجات ہوگا، جس پریشانی میں آپ مبتلا ہو، خاص کر وہ پریشانی جس کے لیے آپ دن رات پریشان رہتے ہو، آپ نے لکھنا ہے اور اللہ کے حکم سے کام اس طلسم نے کرنا ہے۔ کالا جادو کا توڑ، سخت سے سخت جادو کا توڑ، سفلی جادو کا توڑ، شیاطینی جادو کا توڑ، جناتی جادو کا توڑ، سخت سے سخت بندش کا توڑ، وہ بندش اولاد کی بندش ہو، وہ بندش نس بندی ہو، کاروبار کی بندش ہو، پیسوں کی بندش ہو، رزق وروزی کی بندش ہو، اسی طرح گھریلو جھگڑے، لڑائی جھگڑے ہو، میاں بیوی کے درمیان لڑائی اور نااتفاقی ڈالا گیا ہو، ہر وقت گھر میں بے چینی، بے سکونی اور لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے ہو، ویزے کی بندش، قدم بندش اور بیرون ملک سفر کرنے کی بندش ہو۔ پیارے دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، یہ طلسم ہر اس جگہ آپ کو کام دے گا جہاں آپ کا سوچ چلتا ہو۔ یہ طلسم ہر شخص، ہر فرد کی ضرورت ہے، ہر شخص نے لکھنا ہے، اپنے گھر میں رکھنا ہے، اپنے گھر کے حفاظت کے لیے، اپنے بچوں کے حفاظت کے لیے، اپنے مال کے حفاظت کے لیے، اپنے دکان، کارخانہ اور فیکٹری کے حفاظت کے لیے۔ وہ حفاظت چاہے نظر بد سے ہو، جنات سے ہو، جادو سے ہو، اپنے دشمنوں سے حفاظت کے لیے اس طلسم کو لکھا جاتا ہے۔ وہ دشمن جو 24 گھنٹے آپ کے خلاف پروپیگنڈے کرتے ہوں، چھالے چلاتا ہو، مختلف قسم کی سوچیں رکھتا ہو اور پیٹھ پیچھے وار کرتے رہتے ہو، کالا جادو کرتے رہتے ہو، وہ دشمن جو ہر وقت بندش اور کالا جادو کے جادوگروں کے پیچھے لگے ہو کہ آپ کو گرانے کی کوشش کر رہے ہو، کہ آپ کو تباہ و برباد کر دے، ایسے دشمنوں سے حفاظت کے لیے اور ایسے دشمنوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے اس عمل کو بنایا گیا ہے۔ پیارے دوستوں، جادوگروں سے حفاظت کے لیے وہ جادوگر جو آپ پر بندشیں کرتے ہو، وہ جادوگر جس سے آپ کو بہت زیادہ ڈر ہو، اسی جادوگر کو بستر مرگ پر لٹانے کے لیے اس عمل کو کیا جاتا ہے۔ بہنوں اور بھائیوں، یاد رکھیے گا کہ جادوگر پر کبھی بھی رحم نہیں کرنا۔ جادوگر بہت زیادہ ظالم ہوتے ہیں، پیسوں کی خاطر وہ کچھ بھی کرتے ہیں۔ یہ بات آپ اس شخص سے پوچھ سکتے ہو جس پر جادو کیا گیا ہو۔ تو دوستوں، اس عمل کو تسخیر کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو، اسی عمل کو محبت کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو، اپنے اس محبت کے لیے استعمال کر سکتے ہو جیسے کہ شوہر اپنی بیوی کے لیے لکھنا چاہتا ہو، یا بیوی اپنے شوہر کے لیے لکھنا چاہتی ہو، اپنے نافرمان اولاد کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے بھی اس عمل کو لکھ سکتے ہو۔ اس طلسم کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ طلسم آپ کے ارادے کو دیکھتا ہے، آپ کے ارادے میں کیا ہے، کیا لکھنا چاہتے ہو اور کس لیے لکھنا چاہتے ہو۔ دیر صرف لکھنے کی ہوتی ہے اور کام پھٹ کے ہو جائے گا۔ پیارے دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، اس طلسم کی اور بہترین اور زبردست خوبی یہ ہے کہ یہ طلسم جس گھر میں ہوگا، اللہ کے حکم سے اور اس طلسم کی برکت سے رزق کی بارش ہو جائے گی، پیسوں کی تنگی ختم ہو جائے گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ یا حی یا قیوم السلام اللہ، اور اس میں اندر سے جو فیلنگ کی گئی ہے، جو موکلین، جو اوان ڈالے گئے ہیں، جن اسماء الحسنہ اور صورتوں کے اوان ڈالے گئے ہیں، اور سب سے بہترین بات یہ ہے کہ اس طلسم میں اسماء جل جلویہ کے بھی اوان ڈالے گئے ہیں۔ رزق وروزی کے لیے، کاروبار کے لیے یہ طلسم بہت ہی زیادہ بہتر ہے۔ لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس طلسم کے آپ لوگوں نے 3 عدد طلسم لکھنے ہیں زہرہ کے ساتھ میں۔ اگر مشک اور زعفران میسر ہو تو اور بھی اچھی بات ہے، ورنہ صرف زعفران سے ہی اس نقش کو لکھے گا۔ زعفران اور عرق گلاب سے آپ لوگوں نے 3 عدد نقش لکھنے ہیں۔ جہاں قال افریت لکھا ہے اس کے نیچے اپنا نام، اپنے والد کا نام اور والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ تینوں تعویذوں کو آپ نے ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کر ایک نقش آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینی ہے یا بازو پہ باندھ دینی ہے، دوسرا نقش آپ نے اپنے کمرے اور گھر میں لٹکا دینی ہے، تیسرا نقش آپ نے اپنے کارخانہ، دکان، فیکٹری میں لگا دینی ہے۔ اس نقش کو آپ فوٹو فریم کر کے دیوار پر بھی آویزاں کر سکتے ہو۔ تعویذ کو پلاسٹک اس لیے دیا جاتا ہے تاکہ وہ نمی اور گیلا ہونے سے بچا رہے۔ پیارے دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، اس نقش کو
خاص کر عاملین حضرات اپنے حفاظت کے لیے اپنے گھر کے حفاظت کے لیے فوٹو پرنٹ کر کے اپنے کمرے میں بھی لگا سکتا ہے۔ اس نقش کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے کرنا ہو وہ دل کھول کر سکتا ہے، اور جو لکھ نہیں سکتا وہ اس نقش کی فوٹو پرنٹ فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ طلسم پسند آ گیا ہوگا۔ اگر پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام کے اکاؤنٹس پہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر شریر دشمن، شریر جادوگر، شریر جنات اور خبیث شیاطین کے نظر سے۔ اللہ تعالیٰ تمام بہن بھائیوں کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔